الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نفر قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى روحه ونفسه وسهره وبسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائه أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: الله الله فيكم القرآن. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. جناب أمير علیہ السلام کی جو وصیت ہے اس کے ایک جملے کا میں نے انتخاب کیا ہے، بلکہ کوشش کروں گا کہ متعدد جملوں کا مولا کی وصیت کیا آج آپ کے سامنے بیان کروں. شیعہ اسے کہا جاتا ہے کہ جو اہل بیت کے فرمان کو بھی مانے ان کے ارمان کو بھی مانے. مولا نے قرآن کے فضائل کو پیش کیا ہے، پھر اس کے علاوہ اپنی وصیت کرنا فرماتے ہیں کہ کن کن چیزوں کی اہمیت ہے. سننا پسند فرمائیں. عرب میں جب کسی چیز کی اہمیت پہ تاکید کرنی ہو کہ اہمیت بہت زیادہ ہے، تو لفظ اللہ اللہ استعمال کیا جاتا ہے، اس کے بعد پھر اس کی اہمیت کو بیان کیا جاتا ہے، یعنی اس شے کی بہت زیادہ اہمیت ہے. مولا نے وہاں چند چیزوں کو بیان فرمایا ہے، اور شروع کرتے ہیں اللہ اللہ فیکم القرآن کا. تمہارے درمیان میں قرآن موجود ہے، کتنی باعظمت شے موجود ہے. اس میں آگے جا کے کچھ اور بھی مولانا نے فرمایا، اس میں جیسے کہتے ہیں اللہ اللہ فیکم الایتام، جہاں تک یتیموں کا تعلق ہے کبھی بھی یتیم پروری سے اجتناب نہ کرنا، یتیموں کی بھی بڑی اہمیت ہے. سن رہے ہیں؟ تو کہ یتیموں کی بھی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور بعض احادیث میں یہاں تک ہے کہ اگر کوئی کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھے تو جتنے بال اس کے ہاتھ تلے آتے ہیں اتنے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اور کافل الیتیم کا ہاتھ ہے انہیں مائیہ فل جنہ، یتیم کی کفالت کرنے والا میرے ساتھ جنت میں ایسے جائے گا جیسے دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں. یہ صحیح بخاری میں البتہ کافل الیتیم کا ہاتھ ہے انہیں مائیہ فل جنہ، توجہ ہے، یتیم کی کفالت کرنے والا میرے ساتھ جنت میں ایسے جائے گا جیسے دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں. کس نے فرمایا؟ حبیب خدا نے فرمایا. یتیم کی کفالت کرنے والا، یتیم کو پالنے والا میرے ساتھ جنت میں ایسے جائے گا جیسے دو انگلیاں ساتھ ساتھ رہتی ہیں. مجمع کی بھی تک توجہ میرے ساتھ نہیں ہے. حبیب خدا فرماتے ہیں یتیم کو پالنے والا میرے ساتھ جنت میں ایسے جائے گا جیسے دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں. یتیم کو پالنے والا، ایک عام یتیم کو پالنے والا تو سرور کائنات کے ساتھ ایسے جنت میں جائے جیسے دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں. اور جس نے کائنات کے سب سے عظیم یتیم محمد مصطفیٰ کو پالا ہو، اب یہاں پہ سرور کائنات فرما رہے ہیں یتیموں کی کفالت کرو، یتیموں کو پالو. جو بھی یتیم کی کفالت کرے گا، یتیم کو پالے گا، جنت میں ایسے جائے گا جیسے دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں. سرور کائنات نے دو انگلیوں کا اشارہ کر کے بتایا جیسے ساتھ ساتھ دو انگلیاں ہیں ویسے میرے ساتھ جنت میں جائے گا.
عام یتیم کو پالنے والا تو جنت میں جائے, اور جس نے کائنات کے سب سے عظیم یتیم محمد مصطفیٰ کو پالا ہو ان ابو طالب سے متعلق کیا خیال ہے؟ پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی ہے. سرور کائنات فرماتے ہیں کہ یتیم کی کفالت کرنے والا میرے ساتھ جنت میں جائے گا, اور جناب امیر علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ بھئی یہ چند چیزوں پہ خاص طور پہ توجہ کرو. اللہ اللہ فیکم الاعتام, پہلا مولانا قرآن سے متعلق, میں بھی قرآن سے متعلق بھی آؤں گا. کہا یتیم کبھی بھی کوئی شہید کا بچہ ہو یہ محسوس نہ کرے کہ باپ نے قربانی دی تھی میرے ساتھ یہ عالم ہوا ہے. ہاں جتنے بے انتہا اعتام ہیں یتیم ہیں ان سب کی کفالت ہماری ذمہ داری ہے. کبھی بھی کوئی یتیم کا بچہ ایسا محسوس نہ کرے کہ میں لا وارث ہوں, ان کی ہمارے ذمہ بنتی ہے ان کی کفالت, ان کی سرپرستی, ان کا پالنا. توجہ ہے میرے ساتھ؟ ایک اور بات پہ جناب امین نے بہت زیادہ تاکید کیا, فرماتے ہیں کہا کہ یاد رکھو کہ صلح ذات البین, یعنی جب دو مومنوں میں لڑائی ہو جائے تو ان میں صلح کرانا. اے میرے دونوں شہزادوں, اے میرے حسن حسین, جب بھی دیکھو کہ دو مومنوں میں لڑائی ہوگی تو فوراً صلح کروانا. میں نے آپ کی جد رسول خدا سے سنا, اپنی وصیت میں فرماتے ہیں کہ عام نماز اور روزے سے بھی افضل ہے دو مومنوں میں صلح کرانا. گھبرا کے سن رہے ہیں, گھبرا کے دو مومنوں میں صلح کرانا عام میں تو صلاۃ وصوم عام نماز اور روزے سے بھی زیادہ افضل ہے, تو اس کی بہت زیادہ تاکید ہے دو مومنوں میں صلح کرانا. تو ملتے جلتے رہا کیجیے. یہاں تک کہ ایک حدیث میں جناب امیر نے فرمایا ہے کہ جب بھی چاہو کہ شیطان کی ناک زمین پہ رگڑو, یعنی شکست دو اسے. کسی کو بہت زیادہ ذلیل کرنا ہے اس کی ناک زمین پہ رگڑنا, تو فرمایا کہ دو کام ضرور کرنا, ایک جب مومن سے ملے تو ہاتھ ضرور ملانا, اور دوسرا نماز قضا نہ کرنا. جب بھی چاہو کہ شیطان کو شکست دو, اس کی ناک زمین پہ رگڑو, تو ایک نماز قضا نہ کرو, دوسرے مومن سے جب بھی ملو تو فوراً ہاتھ ملاؤ. جیسے ہی ایک مومن دوسرے مومن سے ہاتھ ملاتا ہے شیطان فوراً پیٹنے لگتا ہے کہ میں نے کتنی کوشش کی نہیں ایک دوسرے سے دور رکھوں, لیکن یہ پھر بھی آ کے ملی بات ناگوار تو نہیں گزر رہی ہے. تو ادارے گرامی, تو اب یہ جناب امین نے اپنی وصیت کے جملے کہیں, کہا کہ بھائی ان چند باتوں کا لحاظ رکھنا بہت ضروری ہے. ایک تو مومن مومن سے جب ملے خیال رکھیے, دوسرا نماز کو بھی. ایک جملہ یہاں پہ کہہ کے آگے بڑھوں گا, مجھے قرآن سے متعلق پیش کرنا ہے اور قرآن ناطق سے متعلق پیش کرنا. یہ جناب امین قرآن ناطق مجھے سارے یاد کیے, قرآن ناطق کیا ہے اس کو پیش کرنا ہے, لیکن سن لیجیے چند جملے سے پہلے کی پیش کرنا اگر سننا چاہیں گے. پہلے کہ میں جناب امیر علیہ السلام کے قرآن ناطق ہونے کو ثابت کروں اور ان کے پیش کروں جملوں کو اور اس معجزے کو پیش کروں جو ہمارے سامنے پیش مجسم ہے, یہ ایک اور جملہ سن لیجیے کہ بھئی نماز سے متعلق بھی ایک بہت بڑے بزرگ عالم دین گزر رہے تھے, کہیں پہ گاڑی کے اندر جا رہے تھے کسی موٹر وے کے اوپر, کہا فوراً ڈرائیور سے کہا گاڑی روک دو. کہا کیا معاملہ ہے؟ کہا دیکھ رہے ہو سامنے ایک چرواہا, چرواہا سمجھتے ہیں بکریوں کو چرانے والا, چرواہا ہے یہ, چرواہا یہاں نماز پڑھ رہے تھے سر گرمی کے اندر. میں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ نماز کیوں پڑھ رہا ہے اس وقت؟ اتنے بزرگ عالم دین کا گاڑی روک دو. اس نے کہا موٹر وے ہے یہاں گاڑی نہیں رک سکتی, توجہ ہو. کہنے گاڑی جیسے بھی ہو روک دو, میں ایک مرتبہ اس سے ملنا چاہتا ہوں. فوراً اترے گئے, کہا بھائی یہاں سے کود کے اندر جانا پڑے گا. گئے تو دیکھا بھی وہ چرواہا بالکل کوئی دیہاتی سا آدمی ہے, گڈریا چرواہا جو بھی نام کہہ لیجیے اسے, تو شیپرڈ بکریاں چرا رہا ہے اور وہ نماز پڑھ رہا ہے. تو رک کے کہ کیا بات ہے یہاں نماز کیوں پڑھ رہا ہوں؟ کہا اذان ہوئی تھی اس لیے نماز پڑھ رہا ہوں. اذان تو ہوتی رہتی ہے ہم بھی سنتے رہتے, بھائی تم اس وقت اس حالت کے اندر اتنی سخت گرمی کے اندر کہیں سایہ نہیں ہے تم یہاں نماز پڑھ رہے ہو. کہا یہ جو بکریاں میں چراتا ہوں نا, میں نے ان سے فوراً لبیک کہنا سیکھا. یہ بکریاں, یہ جتنے بھی میرے شیپ, جتنے شیپ ہیں یہ بھیڑ بکریاں, میں جب شام کا وقت ہوتا نا اور آواز دیتا ہوں ایک سیٹی بجاتا ہوں سارے کے سارے جمع ہو جاتی. کبھی کوئی بکری کوئی بھیڑ مجھے پلٹ کے نہیں کہتی, میں نے تو ابھی تک گھاس ہی نہیں چری تھی, میں نے اتنا پانی نہیں پیا. ایک میری آواز پہ ایک سیٹی بجاتا ہوں آواز دیتا ہوں سب سمجھ جاتی ہے مالک نے بلایا. ساری بکریاں بھیڑے آ جاتی ہیں, ارے مالک نے بلایا, یہ تو مجھے اپنا مالک سمجھ رہی ہیں, یہ فوراً آ جاتی ہے. وہ جو میرا مالک ہے اذان کہہ کے بلائے میں نہ جاؤں. میں نے وہاں سے بکریوں سے سیکھا کہ میں فوراً لبیک کہتا ہوں. توجہ رہے گی؟ تو اس سے پہلے کہ میں قرآن سے متعلق ایک اور جملہ سن لیجیے, یہ مرحوم کاشی کا جملہ ہے. مرحوم کاشی پر بڑے عالم گزرے ہیں, بہت بزرگ تھے. اب آپ نے جانتے ہیں بہت جو بزرگ علماء بہت لمبا وضو آرام سے وضو کریں گے, بہت نافلہ لمبی نماز آرام آرام سے, ایسا ہوتا ہے.
ابھی وہ وضو ہی کر رہے تھے, دیکھا ایک نوجوان آیا, جلدی سے وضو کیا, نماز پڑھی اور خدا حافظ. تو آغا مرحوم کاشی نے روکے, کہا رکو, کیا کر رہے تھے تم ابھی اندر؟ وہ سمجھ گیا کہ میں نے روک لیا تو اب یہ فوراً گیا, اتنی جلدی نماز ہوگی, میرا تو وضو نہیں ہوا, تیری تو نماز بھی ہوگی. تو وہ نوجوان بہت تیز تھا, اس نے بس دیکھیں بعض اوقات کتنے بزرگ عالم دین نے بچے سے کیا سیکھا. وہ فرماتے ہیں کہ اس نوجوان نے مجھے بہت بڑا سبق دیا. بچے نے کہا کہ کچھ نہیں, کچھ نہیں کر رہا تھا. کیا مطلب کچھ نہیں کر رہے تھے؟ کہ کچھ نہیں کر رہا تھا. کہ نبی ابھی تم کیا کرنے گئے تھے مسجد میں؟ کہ کچھ نہیں. کبھی میرے سامنے تو نے وضو کیا تو اندر کیا کرنے گئے تھے؟ کہ کچھ نہیں. عجیب آدمی ہے, تم نماز نہیں پڑھ رہے تھے؟ کہ نہیں, نماز نہیں چاہیے. توجہ ہو, کہ میں نماز نہیں پڑھ رہا تھا. پھر کیا کر رہے تھے؟ یہ نماز نہیں پڑھ رہے تھے, تم نے جلدی جلدی رکوع کیا, سجود کیا, جا رہے ہو, یہ نماز نہیں تھی تو اور کیا تھا؟ کہ نہیں, میں نماز نہیں پڑھ رہا تھا, میں تو خدا کو بتانے آیا تھا, میں باغی نہیں ہوا. کہا کہ آغا میں نماز پڑھنے نہیں آیا تھا, میں خدا کو بس اتنا بتانے آیا تھا, میں ابھی باغی نہیں ہوا, ابھی بھی تیرا ہی ہوں. پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. نوجوان نے جملہ کہا, مرحوم کاشی بیٹھے روتے رہے, بہت دیر تک روتے رہے. شاگرد آگے کہا, آغا درس کا وقت ہے, کیا بات ہے, آپ مسلسل روئے چلے جا رہے ہیں. کہ آج ایک ایسا نوجوان جسے میں نادان سمجھ رہا تھا, بہت تیز نماز پڑھ کے جا رہا تھا, ایسا سبق دے کے گیا میں مہینوں سالوں برسوں نہیں بھول سکتا. ان کے شاگرد کہتے ہیں جب بھی سوال کرتے تو بیٹھے رو رہے ہوتے تھے, ایک ہی بات دہراتے تھے, کہ اس نوجوان نے مجھے جواب دیا, میں بھی باغی نہیں ہوا, میں کیسے پروردگار کو سمجھاؤں؟ کہ پروردگارا یہ ساری عبادات, اتنی لمبی نمازیں, سب کچھ کر رہا تھا, میں کیسے تیری بارگاہ میں کہوں میں باغی نہیں ہوا؟ بھئی کئی مرتبہ اس لیے نہ آیا کریں کہ میں عبادت کرنے آیا, بس یہ بتانے آئے میں باغی نہیں ہوا. اے حسین, میں مجلس میں آیا ہوں اس لیے کہ باغی نہیں. انسان حق ادا نہیں کر سکتا. کئی مرتبہ نوجوان آگے کہتے ہیں, بزرگ بھی کہہ دیتے ہیں, خواتین بھی کہتی ہیں, مرد بھی کہتے ہیں کہ نہیں ویسی عزاداری نہیں ہو رہی, ویسی میں نماز نہیں پڑھ پا رہا جیسا میں چاہتا ہوں, جیسا حق ہے. بھئی کچھ نہ کیجیے, آتے رہیے تاکہ یہ تو کہہ سکے میں باغی نہیں ہوا. حق ادا ہو سکے نہ ہو سکے, بھئی حق ادا ہو سکے نہ ہو سکے, کم از کم اتنا تو ہے کہ ہم ابھی بھی آپ ہی کے ہیں, ہم باغی نہیں ہوئے. پتہ نہیں بات پہنچ رہی نہیں پہنچ رہی. کبھی ذہن میں بھی نہ آنے دے, گمان بھی نہ کریں کہ بے حق عزاداری ادا ہو جائے گا. نہیں, بس اتنا ہی بتانے آ رہے ہیں, ہم باغی نہیں ہوئے. میں نماز بھی پڑھوں تو میں باغی نہیں ہوا, میں مجلس میں آؤں تو میں باغی نہیں ہوا. پتہ نہیں بات پہنچ رہی نہیں. یہ باریکیاں کئی مرتبہ, حق ادا تو ہو ہی نہیں سکتا, کبھی بھی نہیں ہو سکتا, لیکن انسان کم از کم اتنا تو سوچے کہ چلو اس نیت سے نہیں آ رہا تو کم از کم اس نیت سے تو آ رہا. پتہ نہیں بات پہنچی کہ نہیں پہنچی. اب جتنی باریکیوں میں ہم پہنچتے چلے جائیں گے, میں ایک جملے کو پیش کرنا چاہتا ہوں جناب امیر الاسلام کے, اللہ اللہ فیکم القرآن, اس قرآن کی اہمیت کو سنیں. مجھے آج اس قرآن کے زندہ معجزے کو پیش کرنا ہے آپ کے سامنے, اور پھر پیش کرنا ہے کہ اہل بیت علیہم السلام زندہ معجزہ. دیکھیں ایک مرتبہ کہہ دینا ہاں بے شک, لیکن ایک مرتبہ اس کا ادراک کرنا, اسے سمجھنا, یہ بڑا اہم ہے. تو میں اپنے تمام برادران سے کہوں کہ بہت سے لوگوں کو تو کہا بے شک, بہت سے لوگوں نے تو بے شک بھی نہیں کہا, تب سارے مجمع کی توجہ میرے ساتھ رہے. میں آج اس نئے پہلو کو پیش کرنا چاہ رہا ہوں, اہل بیت علیہ السلام ایک زندہ معجزہ. پھر دوبارہ میں کہوں گا, اس بات کا ادراک کیجیے گا, قرآن زندہ معجزہ ہے, اہل بیت زندہ معجزہ. اسی بات کو اگر میں آج پہنچا پایا تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کی مجلس ہو گئی. اذان گرامی کی یہ جتنے بھی پہلو سے دیکھتے چلے جائیے گا کہ قرآن کی کیا اہمیت ہے, قرآن کے کیا مقام اور اس کے فضائل. اگر کوئی آپ کو کوئی اہم شخصیت خط لکھ دے, یہاں پریزیڈنٹ ہوتا ہے, پرائم منسٹر ہوتا ہے, اگر خدا نہ خواستہ ساؤتھ افریقہ کا پریزیڈنٹ آپ کو خط لکھے, خدا نہ خواستہ کے ساتھ ہی کہوں گا اور تو کچھ کہہ نہیں سکتا. تو کئی افراد ایسے ہیں کہ ہر روز صبح کو خط کھول کے سامنے بیٹھ جایا کریں گے, پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے, ہر روز صبح کو خط کھول کے بیٹھیں گے کہ نہیں کہ مجھے پریزیڈنٹ نے خط لکھا. اچھا کئی لوگ ایسے بھی ہوں گے جو پڑھیں گے نہیں, کھول کے رکھ ہی لیا کریں گے. توجہ ہو,
کھول کے رکھ لیں گے بھی پریزیڈنٹ نے مجھے خط لکھا تھا, دیکھتے رہیں گے, چائے پی رہے ہیں لیکن ایک مرتبہ دیکھ لیا, ٹی وی دیکھ رہے ہیں پھر خط دیکھ لیا کہ بھی مجھے خط لکھا تھا, پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. اور اگر آپ کے خالق نے آپ کو خط لکھا ہو اور نام قرآن ہو, بھیجا بھی حبیب کے ذریعے ہو, چاہے پڑھے نہ پڑھے, کوئی یہ کہنا کہ میں پڑھنا نہیں جانتا, دیکھ تو سکتے ہیں, پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں. بھائی واحد کتاب ہے جس کا پڑھنا بھی ثواب ہے, سننا بھی ثواب ہے, دیکھنا بھی ثواب. میں نے اپنے گھر کے اندر ایسا ایک کاغذ کے اوپر پورا کا پورا قرآن کریم موجود ہے, اس کو دیکھا میں نے کہ بیماری کے ہے بھی پورا قرآن, تو لکھا آتے جاتے دیکھتے رہے, نظر پڑتی رہے, میری بھی بچوں کے بھی جو بھی آئے جائے دیکھے تو صحیح قرآن سامنے ہے. اس کی برکات ہی عجیب ہوتی ہیں, ذرا کہ ہم آئیں جاتے میں بھی دیکھے آتے میں بھی دیکھے, قرآن کریم کو دیکھے کہ برکات ہی عجیب ہوں گی. وہ نظریں جو بار بار قرآن کی زیارت کر رہی ہو, اس معجزے کی زیارت کر رہی ہو جو اللہ نے ہمارے لیے بھیجا. کسی نے امام صادق سے کہا مولانا میں حافظ قرآن, پورا قرآن حفظ ہے, دیکھ کے پڑھوں گی ویسے پڑھ لیا کروں حفظ سے. مولانا نے کہا نہیں, دیکھ کے اونچی آواز سے پڑھا کر. کہا جب مجھے حفظ ہے پھر دیکھ کے اونچی آواز سے کیوں پڑھوں؟ کہا تو نے میرے جد رسول خدا کی حدیث نہیں سنی کہ قرآن کا دیکھنا بھی ثواب ہے, پڑھنا بھی ثواب ہے, سننا بھی. اونچی آواز سے دیکھ کے پڑھتا کہ دیکھنے کا ثواب بھی ملے, پڑھنے کا ثواب بھی ملے, اور اپنے ہی آپ کو سننے کا ثواب بھی ملے. پتا نہیں ہے یا نہیں ہے, جتنے بھی قرآن کے پہلوؤں سے دیکھتے رہے چلے جائیں گے. قرآن ہر طرف سے معجزہ ہے. آج کی طرح میں پیش کر رہا ہوں ایک خاص پہلو کی طرف سے, سارے مجمع کی توجہ ہو. اذان گرامی, عربوں کو اپنی دو باتوں پہ بہت ناز تھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام معجزات جو انبیاء کو دیے ہیں ان انبیاء کے زمانے کے تقاضوں کے مطابق دیے ہیں. جناب موسیٰ کے زمانے میں جادو کا زور تھا, سحر کا زور تھا, تو اللہ نے انہیں ید بیضا دیا, ہاتھ پہ سے نور نکلتا تھا, عصا پھینکتے تھے اشدہ میں تبدیل ہو جاتا تھا. تو وہ تمام کے تمام جادوگروں کے جواب تھے جناب موسیٰ کے دو معجزات. توجہ, جناب عیسیٰ کا معجزہ کیا تھا؟ ان کے زمانے میں طب کا زور تھا, وہ کسی بھی نابینا کو ہاتھ لگاتے بینائی آ جاتی, گونگے کو ہاتھ لگاتے گویائی آ جاتی, بہرے کو ہاتھ لگاتے شنوائی آ جاتی. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ مردے کو ٹھوکر مارتے کمبے نربی کی وہ زندہ ہو جاتا. یہ تھے جناب عیسیٰ کے مدد. سرور کائنات کے زمانے میں عربوں کو اپنی دو باتوں پہ بہت ناز تھا, ایک اپنی زبان پہ بہت ناز تھا, دوسرے اپنی تلوار پہ بہت ناز تھا. توجہ, سارے مجمع کی توجہ ہو, عربوں کو دو باتوں پہ ناسا, ایک اپنی زبان پہ کہ ہم عربی زبان بولتے ہیں, ہمارا بھی باقی سمجھ ابھی, دوسرے اپنی تلوار پہ کہ ہم جنگ کرنا جانتے ہیں. اللہ نے کہا میرے حبیب ان کی دونوں باتوں کا جواب ہے, ان کی زبان کا جواب قرآن ہے, ان کی تلوار کا جواب علی ہے. بات پہنچ رہی ہے؟ جناب امیر اہل بیت علیہ السلام معجزے کے طور پہ عطا کیے گئے, اگر بات پہنچ رہی ہو. میں نے کہا کہ زندہ معجزہ ہے جناب امیر کو, اللہ نے کہا معجزہ, کوئی بھی ان کے اوپر غالب نہیں آ سکا. کیوں؟ اگر غالب آئے تو اللہ پہ غالب آئے, کیونکہ اللہ نے بنا کے ایسا بھیجا کہ غالب علی کل غالب. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں. کبھی غالب علی کل غالب, کوئی ان پہ غالب نہیں آ سکتا, کیونکہ خدا کی طرف سے بھیجے گئے ہیں. کیسے؟ سلطان النصیرہ کے طور پہ. سلطان النصیرہ, ناصر نہیں کہا, سلطان النصیرہ. مجمع کی توجہ ہو, مجھے مجمع کی توجہ چاہیے. اللہ نے کہا وجعل لملت کا سلطان النصیرہ, پروردگار اپنی طرف سے, جناب رسول خدا نے فرمایا اپنی طرف سے مجھے ایک سلطان النصیرہ عطا فرما, ایسا نصیر دے, ایسا نصرت کرنے والا دے جو تیری طرف سے سلطان النصیرہ ہو. عزیزان گرامی, یہاں نصیر کہاں ناصر نہیں, ناصر اسے کہتے ہیں جو کبھی مدد کرے کبھی نہ کرے, نصیر اسے کہتے ہیں جو ہمیشہ مدد کرے. اے میرے ساتھ مجھے کی طرح. اب جناب امیر ہے سلطان النصیر, مستاق ہیں کہ ہمیشہ مددگار ہیں. اب سمجھ میں آ رہا ہے کہ اپنا پکار ہے بیگانہ پکار ہے؟ کوئی بھی پکارے تو جناب امیر فوراً نجف سے آپ کو آواز آئے گی, کام بتا. جب آپ پکاریں گے تو کبھی بھی کسی بھی حالت میں پکار کے دیکھ لیجیے, چاہنے والے کو پکارنے سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ میں کس کا ماننے والا ہوں. میدان گرامی, قرآن زندہ معجزہ, اہل بیت علیہ السلام وارث قرآن ہے. میں چند کچھ ایسی زاویوں میں نے پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ میں نے اپنی تحریر جو کل پیش کی تھی آج. قرآن میراث ہے, اہل بیت وارث. جملہ میں کہہ گیا ہوں, پہنچا نہیں پایا. قرآن اہل بیت, قرآن میراث ہے, اہل بیت وارث ہے. قرآن میراث ہے,
اہل بیت وارث. میرا ایک سوال ہے، جواب فوراً نہ دیجیے گا، سوچ لیجیے گا، وارث افضل ہوتا ہے یا میراث؟ سنا پہنچ گیا بھائی، وارث افضل ہوتا ہے، میراث مفضول ہوتی ہے. میں سادہ سی مثال دے رہا ہوں، میں وارث ہوں، یہ مائکروفون میراث ہے، میں افضل ہوں یا مائکروفون؟ خدا نہ کرے کوئی کہے مائکروفون، پتہ نہیں توجہ ہے مجھے کہ میرے ساتھ دے رہے ہیں. وارث ہمیشہ افضل ہوتا ہے، میراث مفضول ہوتی، مفضول یعنی جس کی فضیلت کم ہو اور دوسرے کی، توجہ ہو میرے ساتھ. تو پیغمبر صاحب نے فرمایا انی چارکن فیکم ثقلین کتاب اللہ و عترتی اہل بیت، میں تم میں دو گنا قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، اللہ کی کتاب اور اپنی عترت اپنے اہل بیت. مقام عمل میں جب آئیں گے تو قرآن اللہ کا کلام ہے، اہل بیت کا کلام حدیث ہے، قرآن افضل ہے حدیث سے، اہل بیت سے نہیں. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی. سرور کائنات کا معجزہ ہے قرآن، سرور کائنات کا معجزہ ہے قرآن، سرور کائنات کا معجزہ، صاحب معجزہ معجزے سے افضل ہوتا. اگر ہو لو سارا من میں ساتھ ساتھ چلے، آدھا من میں چلے، آدھا من میں چلے، میرے سے سیٹسفیکشن نہیں ہوتی، میں آگے نہیں بڑھواتا ہوں. سارے من میں کی توجہ ہو، جناب موسیٰ کے معجزہ ہے اسا، صاحب معجزہ ہے، صاحب معجزہ معجزے سے افضل ہوتا. سرور کائنات صاحب معجزہ ہے، قرآن معجزہ ہے، صاحب معجزہ معجزے سے افضل. جو وارث معجزہ ہو، توجہ ہے میرے ساتھ، میں آپ کی محبتوں کی نظر کر رہا ہوں، جو وارث معجزہ ہو وہ معجزے سے افضل ہوگا. توجہ، یہاں تک میرے بات کو پہنچا، وارث معجزہ معجزے سے افضل ہوگا. اب شیعہ سنی سب علماء نے لکھا، ہمارے سنی بھائی متفق ہیں اس بات پہ کہ قرآن پہ کسی کتاب کو نہیں رکھا جا سکتا. قرآن پہ کسی کتاب کو نہیں رکھا جا سکتا. بھائی کیوں نہیں رکھا جا سکتا؟ کبھی قرآن پہ کسی کتاب کو رکھنا ایسا ہے جیسے آپ نے اس کتاب کو قرآن پہ مقدم کر دیا. تو کسی کتاب کو قرآن پہ نہیں رکھا جا سکتا، کیونکہ وہ کتاب پھر قرآن پہ مقدم ہو جائے گی. قرآن ہر چیز پہ مقدم ہے. ارے جب کتاب ہر چیز پہ مقدم ہے تو وارث کتاب. بہت رہی ہے بات ہو جائے گی. جب کتاب کے کسی کو مقدم نہیں کیا جا سکتا، جب کتاب پہ کسی کو مقدم نہیں کیا جا سکتا، تو پھر وارث کتاب پہ کسی کو کیسے مقدم کیا جا سکتا؟ ایک واقعے کا سہارا دوں گا جو اب تک افراد نہیں پہنچے، کیونکہ میں الفاظ آج سخت استعمال کر رہا ہوں، ترجمہ مجھ سے ہو نہیں رہا ہے، کیونکہ میں جب روانی میں ہوتا تو پھر مجھ سے واپس پلٹ پلٹ کے دوبارہ جملہ نہیں دہرایا جاتا. توجہ ہو مجھ میں کی. تو دیکھیں حضرت ام حبیبہ ہیں، دیکھیں اگر کوئی ایمان لے آتا ہے نا تو پھر ہم یہ نہیں دیکھتے کہ بھائی باپ ماں کون، کیسے بھی ہو ان پہ ان کا حال ہے. توجہ ہو میرے ساتھ، مجھے سے بحث نہیں ہے. تو ابو سفیان و ہندہ کی بیوی ہونے کے باوجود ہجرت کی، مدینے آگے، مدینے میں آئیں، تنہا تھی، پیغمبر اسلام نے شادی کر لی جناب ام حبیبہ سے. جب فتح مکہ پہ، فتح مکہ پہ جب مکے میں آئے، ابو سفیان و ہندہ نے کہا کہ ہم بھی ایمان لے کے آ رہے ہیں، مجبوراً وہ بھی ایمان لے آئے. جملہ تو میں کہہ گیا ہوں. اب مجبوراً جب ایمان لے کے آئے تو ابو سفیان نے کہا میں بیٹی سے ملنے جاؤں گا، خصوصاً اس لیے کہ بھائی وہ مسلمانوں کے نبی کی زوجہ ہے. جیسے گھر پہنچے گا بیٹی سلام، ملنے کے لیے آیا تھا، کہا کہ بابا جان تشریف رکھی، جب بیٹھنے لگے گا رک جائیے ابھی. بابا جان ابھی رک جائیے، یہ بستر رسالت ہے. حضرت ام حبیبہ نے ایک مرتبہ جناب سرور کائنات کا بستر ہٹایا کہ بابا جناب بیٹھ جائیں. کہ بیٹی مسلمانوں میں تو ماں باپ کا احترام واجب ہے اور تو زوجہ رسول ہے، میں تیرا باپ ہوں، تو نے بستر ہٹا کے زمین پہ بٹھا دیا. کہ بابا جان میں آپ کو بھی اچھی طرح جانتی ہوں. سرور کائنات کی بھی معرفت رکھتی ہوں. بابا جان آپ اس لائق نہیں ہے کہ سرور کائنات کے بستر، آپ اس لائق نہیں کہ
کے سرور کائنات کے بستر پہ بیٹھے، میں اچھی طرح جانتی ہوں آپ کون ہیں، آپ بستر رسالت پہ نہیں بیٹھ سکتے۔ او مسلمانوں، مولویوں کی نہ سنو، ماں کی تو سنو۔ ماں کہہ رہی ہے یہ بستر رسالت پہ بیٹھنے لائق نہیں ہے۔ ارے جو بستر رسالت لائق نہیں وہ ممبر رسالت لائق کیسے؟ بابا جان میں آپ کو بڑی اچھی طرح سے جانتی ہوں، آپ اس لائق نہیں کہ بستر رسالت پہ بیٹھ کر۔ ارے جو بستر رسالت لائق نہیں ہے وہ ممبر رسالت لائق کیسے ہے؟ بات پہنچ گئی ہے؟ آپ کی محبتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ اور سب نے کہا ہے کہ کسی بھی کتاب کو قرآن پہ نہیں رکھا جا سکتا، کیونکہ اس کتاب کو قرآن پہ رکھنا ایسا ہے جیسے آپ نے اس کتاب کو قرآن پہ مقدم کر دیا ہو۔ جب میراث پہ کسی کو مقدم نہیں کر سکتے تو پھر وارث پہ کیسے کسی کو مقدم کیا جا سکتا ہے؟ پھر میری محنت ہے، میں نے بڑی اس پہ محنت کی ہے۔ آپ کی نظر کر رہا ہوں، پورا خون جگر دے رہا ہوں، آپ کی محبتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ اچھا جان کے امی، اور کچھ شرائط لکھی ہیں کتاب سے متعلق، میراث سے متعلق۔ سورہ واقعہ ہے اور اس میں اللہ کہتا ہے کہ لا یمسہ الا المطہرون، اسے کوئی مس نہیں کر سکتا جب تک کہ کوئی پاک نہ ہو۔ آپ نے بڑی مرتبہ سنا ہوگا، آج میری بھی تحقیق سن لیجیے۔ سب نے کہا کہ یہ قرآن کی آیت ہے، لا یمسہ، یہ نہیں کہا اسے کوئی لمس نہیں کر سکتا، چھو نہیں سکتا، کہا مس نہیں کر سکتا۔ میں یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں، یہاں پہ زیادہ تر برس پاک و ہند کے لوگ ہیں۔ بچپنے میں ماں باپ سے سنا ہوگا نا، علم کو مس کرائے ہو؟ سنا ہوگا نا آپ نے، بھائی ماں باپ نے کہا کہ علم کی زیارت کرائے ہو، مس کرائے ہو، تابوت کو مس کر لیا؟ باپ بھی جواب دیتے تھے ہاں میں علم مس کرایا ہوں، مس کرایا ہوں، لمس نہیں کرایا۔ تو عربی کے لفظ لمس کرنا اور مس کرنا، لمس کرنا چھونا، ایک ہے ظاہری لحاظ سے، ایک ہے باطنی لحاظ سے۔ پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے، اگر بات پہنچ جائے۔ کہتے ہیں کہ یہاں سب نے بحث کی ہے، شیعہ سنی علماء نے، کہ قرآن کو بغیر وضو کے چھونے کی اجازت نہیں۔ لا یمسہ الا المطہرون، اسے کوئی مس نہیں کر سکتا سوائے ان کے جو پاک ہوں۔ اگلے مرحلے کو بعد میں پیش کروں گا، پہلا مرحلہ پہلے سن لیجئے۔ جو سب نے ماننا ہے نا وہ پہلے سن لیجئے، جو شیعہ مانتے ہیں وہ میں بعد میں پیش کروں۔ جو سارے مسلمان مانتے ہیں وہ کہتے ہیں بھائی بغیر وضو کے قرآن کی لکھائی کو چھو نہیں سکتے۔ وضو نہ ہو تو قرآن کی جلد پکڑ سکتے ہیں، لکھائی پہ ہاتھ نہیں رکھ، کیوں وضو نہیں ہے؟ کیوں بھائی وضو کے بغیر کیوں نہیں مس کر سکتے؟ کیا کیونکہ پاک نہیں ہے؟ کیونکہ پاک نہیں، متحر نہیں ہے، پاک نہیں ہے۔ تب متحر عربی میں کہتے ہیں، پاک کہتے ہیں اردو میں۔ اب سمجھ میں آیا، میراث کو چھونے کے لیے پاک ہونا شرط ہے، اور وارث کو پہنچنے کے لیے شجروں کا پاک ہو۔ یہ تو ظاہری تفسیر ہے، لا یمسہ الا المطہرون، اسے کوئی مس نہیں کر سکتا جب تک کہ پاک نہ ہو۔ لیکن یہاں پہ اللہ نے نہیں کہا لا یمسہ الا المطہرون، کسی نے بھی شیعہ سنی میں سے کسی نے مطہرون نہیں پڑھا، سب نے پڑھا مطہرون۔ اب علماء کی موجودگی میں پیش کر رہا ہوں، مطہر کہتے تو اس میں فاعل ہے، مطہر ہے اس میں مفعول۔ فائل جو اپنے آپ کو پاک کر کے آئے اسے کہتے ہیں متحر، متحر جسے پاک ہی بھیجا گیا ہو، جسے پاک بھیجا گیا ہو۔ بھئی میں وضو کر کے آؤں تو میں متحر ہوں، وضو کر رہا ہوں تو میں متحر ہوں، وضو کر کے بیٹھا ہوں میں متحر ہوں۔ متحر وہ جسے پاک ہی بھیجا گیا ہو، اسے پاک کرنے کی ضرورت نہ ہو، پاک ہونے کی ضرورت نہ ہو، وہ پاک ہی آیا۔ آیت تطہیر آ رہی ہے ذہنوں میں، انما یرید اللہ
یطهران کو میرے سہن بیٹے و یطهرکم تطہیرا جو ہے میرے ساتھ مطہر وہ ہے کہ جو اپنے آپ کو پاک کر کے بیٹھ جائے کہ ہم نے وضو کر لیا مطہر وہ ہے جنہیں پاک و پاکیزہ بھیجا گیا جملہ نہیں پہنچا سکا اذان کرامی حضرت جابر بن عبداللہ انصاری صحابی رسول ہیں رضی اللہ عنہ تو انہیں حبیب خدا نے فرمایا کہ میرے 12 وصی ہوں گے اے جابر اللہ آپ کو اتنی لمبی زندگی دے گا میرے 5ویں وصی سے بھی ملیں گے جب میرے 5ویں وصی سے ملیے گا تو ان کا نام میرا نام ہوگا ان کا کردار میرا کردار ہوگا جابر جب ان سے ملیے نا تو انہیں میرا سلام کہہ دیجیے گا یبقر العلم بقرا وہ باقر العلوم ہوں گے تمام علوم کو جب وہ مر چکے ہوں گے دوبارہ زندہ کریں گے توجہ ہے اور جناب جابر نابینا ہو گئے تھے پھر بھی مدینہ کی گلیوں میں کہتے نظر آتے یا باقر یا باقر لوگوں نے کہا باقر نامے کوئی آدمی ہی نہیں مدینے میں نہ جانے ان کا دماغ کام کر رہا یا نہیں کام کر رہا بوڑھے ہو گئے شاید انہوں نے کہا کہ نہیں تم نہیں سمجھ سکتے مجھ سے سچے نبی نے سچا وعدہ کیا صادق نبی کا صادق وعدہ توجہ ہو تو ایک دن ایک مرتبہ کسی خادمہ نے یا خادم نے آ کے جناب جابر سے کہا کہ آپ کو سید سجاد نے بلایا ان کے گھر میں محمد باقر کی آمد ہوئی توجہ ہو فوراً جناب جابر پہنچے ایک کنیسے کا جلدی سے غسل کر کے لے آ میں بچے کو پیار کر لوں امام سجاد نے کہا جابر ابھی بھی نہیں سمجھے یہ دنیا کو پاک کرنے آیا مجھے نہیں معلوم کتنے لوگوں تک بات پہنچی ہے انہوں نے کہا تھا غسل لے کے پاک کر کے لے آئی پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں کہ یہ دنیا کو پاک کرنے آئے سے پاکیزگی کی ضرورت نہیں گرامی کتنی باریکیاں ہیں کبھی یہ آیت بڑے واضح الفاظ میں کہہ رہی ہے لا یمسہ الا المطہرون اس کو کوئی چھو ہی نہیں سکتا قرآن کو سوائے ان کے جو مطہر ہیں یعنی آیت تطہیر کا مصداق ہے اب پانچویں امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قرآن کا ایک ظاہر ہے اور ایک باطن ہے there is an apparent meaning of a Quran and there is a hidden meaning قرآن کا ایک ظاہر اور ایک باطن سنیں گے وقت ہے بھی میرے ساتھ قرآن کا ایک ظاہر ہے اور ایک باطن ہے کہ وہ جو ظاہر ہے نا اتنی محنت کرتے تو ایک ظاہر تک پہنچتے ہو اور وہ جو باطن ہے اس کا ایک اور باطن ہے اور اس باطن کے باطن کا ایک اور باطن ہے اور اس کا ایک اور باطن ہے یہاں تک کہ ظاہر ایک ہے باطن 70 ہیں مجمع ہو کہ ظاہر ایک ہے باطن 70 ہیں کہ یہ جو لوگ اتنی محنت کر کے ایک ظاہر پا لیتے ہیں وہ اعترانے لگتے ہیں اللہ نے 70 کے 70 باطن ہمیں دیے ہیں قرآن کے 70 کے 70 باطن ہم اہل بیت علیہ السلام کے پاس ہیں مولا فرماتے ہیں ہم اہل بیت کے پاس 70 کے 70 باطن ہیں توجہ ہو کہ لوگ ایک ظاہر تک پہنچتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ظاہر رکھا باطن رکھا قرآن کے اندر 3 حصے رکھے کوئی آدمی ویسے پڑھے تو سمجھتا جائے کوئی جب محنت کرے وہ سمجھے اور ایک حصہ ایسا ہے جب تک کہ ہم نہ سمجھائیں کوئی نہیں سمجھ سکتا کہ اللہ نے قرآن کو سمجھنے میں بھی ساری امت کو اہل بیت کا محتاج بنایا اللہ نے ساری امت کو محتاج بنایا ہے اہل بیت مجھے اسی کو پیش کرنا ہے آج شاید میں نے کبھی واقعی طرف اشارہ کیا ہوں مجھے ذہن میں نہیں کہ میں بدالے سب سے انسان زیادہ پڑھتا تو ذہن میں نہیں ہوتا کون سی بات پڑھ چکے کون سے نہیں سنیں گے جب جناب سرور کائنات نے کہا انہیں چارہ کن فکر میں فقلین میں دو گرہ قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں اللہ کی کتاب اور اپنی عطرت اپنے اہل بیت تو ایک صاحب نے کھڑے ہو کے نعرہ لگایا حسبنا کتاب اللہ ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے پہنچ گئے جو پہنچ گئے وہ انہیں بتایا تھا جو نہیں پہنچے مجھ سے نہ کہلوائیے تو ایک میں نعرہ لگایا اس نے کہا کہ حسبنا کتاب اللہ یا رسول اللہ ہمیں آپ کی آل کی ضرورت نہیں ہے ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے تو اب جب اس کی باری آئی یہ نہ پوچھے کس بات کی تو کسی نے ایک یہودی نے آ کے سوال کیا کہ بھئی یہ 3 سوال ہیں قرآن سے جواب دو اس نے قرآن اٹھایا کہ پہلا سوال کیا ہے سوال سنا ان کا جواب تو پہلا بڑا مشکل سوال ہے دوسرا سوال کیا ہے
دوسرا سوال سنا کہ تو پہلے سوال سے زیادہ مشکل ہے. تیسرا سوال بتا. اس نے تیسرا سوال بتا کہ یہ تو یہ کس قسم کا سوال لے کے آیا اور تجھے قرآن سے جواب کیوں چاہیے؟ میں کہیں سے جواب دے دوں؟ تجھے قرآن سے کیوں جواب مانگ رہا؟ کہ بھائی تم یہ بتاؤ تم قرآن سے جواب کیوں نہیں دے رہے؟ تمہاری بات پہنچ رہی ہے نہیں؟ یہودی تھا کہ تو جب یہودی ہے تو تجھے قرآن سے جواب کیوں چاہیے؟ کہ یہ مت بتائیے مجھے, یہ بتائیے کہ تم قرآن سے جواب کیوں نہیں دے رہے؟ تو مسلمان ہے بھائی, جب تو مسلمان ہے تو قرآن سے جواب کیوں نہیں دے رہا؟ کہ اچھا رک جا میں اپنی بیٹی سے پوچھ کے آتا ہوں. بیٹی سے پوچھا کہ بھائی جواب ہے؟ کہ نہیں میرے ذہن میں تو جواب نہیں. کبھی ٹھیک ہے کسی دوست سے پوچھتا ہوں. دوست سے پوچھا کبھی جواب آتا؟ کہ جب تجھے خود نہیں آتا مجھ سے کیوں پوچھ رہے؟ کہ جواب مجھے بھی نہیں آتا. کبھی کیا کیا جائے گی؟ یہودی بھی پیچھے پڑ گیا, بار بار کہتا ہے قرآن سے جواب دو, مجھے قرآن میں مل نہیں رہا, جگہ جگہ تلاش کر رہا ہوں قرآن کے نہ جواب نہیں آ رہا. کبھی چلو علی کے پاس چلتے ہیں, چلو علی ابن ابی طالب کے پاس چلتے ہیں, ان سے پوچھ لیتے ہیں. آئے ایک مرتبہ دروازے پہ دستک دی, مولا نے دروازہ کھولا, مسکرا کے دیکھا کہ کیا بات ہے, کہ یا علی قرآن سے جواب بتائیے. کسی نے سوال کیا, اسلام پہ وقت آن پڑا, اپنا نہیں کچھ کہتے. اسلام پہ وقت آن پڑا, قرآن سے جواب دیجیے. مولا نے کہا تم نے تو کہا تھا تمہیں قرآن کافی ہے. جس نے سب سے پہلے نعرہ لگایا تھا نا حسبنا کتاب اللہ, اللہ کی کتاب کافی ہے, سب سے پہلے وہی درے علی پہ آیا. قرآن سے دکھائیے جواب کہاں ہے. ہو تو ایک مرتبہ میرے مولا نے کہا اچھا لاؤ قرآن دو. اس نے اپنے ہاتھ سے جناب امیر کے ہاتھوں میں قرآن دیا. مولا نے ایک مرتبہ قرآن کھولا کہ یہاں جواب ہے. مولا نے کہا یہاں جواب ہے. اس نے ایک مرتبہ مولا کو دیکھا کہ یا علی بغیر دیکھے آپ نے کیسے بتایا کہ جواب یہاں پہ ہے؟ مولا نے کہا اگر دیکھ کے بتاؤ تو وارث قرآن ہی نہیں. دیکھے کیسے بتایا کہ اس آیت میں جواب, کہ اگر دیکھ کے بتاؤ تو وارث قرآن ہی نہیں. اس نے ایک مرتبہ قرآن لیا جناب امیر کے ہاتھوں سے پڑھنا شروع کیا, دیکھا بھئی وہیں پہ جواب موجود ہے جو مولا فرما رہے, جواب وہیں پہ ہے. یا علی آیت تو بالکل صحیح ہے آپ نے تلاوت کی ہے, اور اب آپ جب کہہ رہے ہیں تو مجھے بھی سمجھ میں آ رہا کہ جواب یہی ہے. لیکن یا علی میں نے کئی مرتبہ اس آیت کی تلاوت کی, میرے ذہن میں یہ جواب نہیں آیا جو آپ نے جواب دیا. دو یہاں پہ نتیجے, بھائی واقعی تو آپ دسیوں کتابوں میں پڑھ لیں گے, دو نتیجے میں دینا چاہتا ہوں, اگر سننا پسند فرمائیں. پہلی بات یہ ہے کہ ایک مرتبہ مولا نے قرآن کھولا کہ یہاں پہ آئے. میں اپنے انداز سے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ کیسے وہاں پہ جواب نکلا. کیسے مولا نے قرآن کھولا ہوگا, آیت نے نکل کے سلام کیا ہوگا, نکل کے سلام کر کے بتا ہوگا جواب مجھ میں. تو میرے مولا نے کہا جواب یہاں پہ. دوسرا اس نے کہا یا علی صاحب تو میں نے کئی مرتبہ پڑھا مجھے جواب نہیں آیا. تو ایک بات واضح ہو گئی آنے والے کے سوال سے کہ جب قرآن غاصبوں کے ہاتھوں میں جائے تو حق چھپا لیتا, جب بارش کے ہاتھوں میں آئے تو حق کھول دیتا. جیسے ہی قرآن وارث کے ہاتھوں میں آتا ہے نا تو حق کھولنے لگتا ہے. آیات خود بتاتی ہیں مجھ میں کون کون سے راز, اور جب غاصبوں کے ہاتھ میں جائے تو خود بخود حق چھپا لیتا. قرآن جاندہ یہ میرا وارث نہیں. توجہ ہو, ہے توجہ. تو وارث قرآن کا خود اس کا وجود مقدس بتائے گا یہ وارث ہے. سننا چاہیں گے آگے؟ اللہ گرامی وارث خود بخود ان کا وجود بتائے گا یہ وارث قرآن, اور قرآن زندہ معجزہ ہے, آج تک ہدایت کر رہا ہے. قرآن زندہ معجزہ ہے, آج تک ہدایت کر رہا ہے. جب کتاب باقی ہے میراث باقی ہے, جب آج تک میراث باقی ہے تو پھر مانو نہ کوئی وارث ہے. مانو,
پھر کہو دنیا سے کہ مانو جب میراث پاتی ہے تو کوئی وارث میراث بھی بات ہوئی، کوئی وارث کتاب بھی بات ہوئی۔ اچھا اب وہ کہتے ہیں کیسے تمہارے امام تمہیں ہدایت کر سکتے ہیں، غیبت میں ہے، غیبت میں کیسے تمہیں ہدایت کریں گے جب وہ نظر ہی نہیں آتے۔ اچھا یہ مانتے ہو کہ شیطان گمراہ کر لیتا؟ مسلمانوں سے پوچھے نا کہ بھائی وہ تمہیں شیطان وسوسہ کر دیتا ہے، گمراہ کر لیتا؟ کہا گمراہ، وہ تو واضح سی بات ہے، قرآن میں آیا تھا یوسوسو فی صدور الناس، دلوں میں وسوسہ کر دیتا۔ اچھا شیطان تو وسوسہ کر سکتا، اور وہ جو رحمان کا نمائندہ ہے وہ دلوں میں ہدایت نہیں ڈال سکتا؟ توجہ ہے میرے صاحب، جس جس زاویے سے جس جس پہلو سے دیکھیں گے، قرآن کہے گا میرا کوئی وارث ہے تو اعزان گرامی وارث ایسا ہوگا کہ خود بخود میراث کہے گی یہی وارث ہے۔ میں جملہ یہاں پہ کہنا چاہ رہا ہوں، روایات میں ہے کہ جب صاحب الزمان علیہ السلام تشریف لائیں گے، پانچ دس منٹ اور چلیں گے میرے ساتھ، آٹھویں مجلس سے کل اور پرسوں کی آخری دو مجالس سے، جمعے کے دن سب کے ساتھ جلدی آ جائے گا کیونکہ اسی دن میری فلائٹ ہے رات، تو مجلس پڑھ کے فوراً مجھے ایئرپورٹ ہی جانا ہے۔ تو آپ سن لیجیے، آج کی بھی مطالب کو پیش کر رہا ہوں۔ تو وارث میراث خود بتائے گی یہ وارث، جب بارہ امام سے مطالب ملتا ہے کہ جب تشریف لائیں گے تو خود بخود آیات اس طرح سے امام تشریف کریں گے کہ ہر ماننے والا مانے گا۔ امیر المومنین کا ایک جملہ پیش کر رہا ہوں، خطبہ مولا امیر المومنین کا، فرماتے ہیں کہ لو جعلت لی الوسادہ، اگر میرے لیے تکیہ لگا دیا جاتا اور میں آرام سے بیٹھ جاتا تو میں توریت والوں کو توریت سے جواب دیتا، انجیل والوں کو انجیل سے جواب، زبور والوں کو زبور سے جواب دیتا، جو قرآن کو مانتے ہیں قرآن سے جواب دیتا، جو کسی کتاب کو نہیں مانتے میں انہیں ایسا عقلی جواب دیتا کہ سب مانتے جو علی کہہ رہے وہی حق کہہ رہے۔ توجہ میرے ساتھ، مشکل کشا ڈرے توجہ ہے کہ میرے ساتھ جائیں گے، جتنی بھی باریکیوں سے آپ دیکھتے چلے جائیے گا کہ جب صاحب الزمان تشریف لائیں گے، روایات میں ملتا ہے کہ جب آپ ظہور کریں گے تو الفاظ بتائیں گے، وجود بتائے گا صاحب الزمان علیہ السلام، یہ وارث ہے۔ کہ شاید کسی نے کہا تھا کہ پانی پہ مسلح بچھنے دو پھر کہنا حکومت کس کی ہے، اور اے وادی نشت کے رہزنوں، نشت پرانا نام ہے ریاض کا، اور ریاض کا پرانا نام نشد ہے، اور رہزن جو ڈاکو ہے۔ میں اہل سعود کے ہسٹری بیان کر رہا تھا، اے وادی نش کے رہزنوں کیوں ہم پہ تم غراتے ہو، کھاتے ہو پیغمبر کا صدقہ اور امت پہ اتراتے ہو، تم کو بھی ایک دن بتوں کی طرح کعبے سے نکالا جائے گا، جب آنے والا آئے گا سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا۔ جن جن پہلوؤں سے دیکھیں گے، یہاں تک روایات میں ملتا ہے کہ آپ پہلے مکے میں تشریف لائیں گے اور مکے سے پھر مدینہ تشریف لائیں گے، اور کہیں گے تین دن جس نے جو سوال کرنا میں قرآن سے جواب دوں گا، کسی اور کتاب سے نہیں، صرف قرآن سے جواب دوں گا، میں وارث سے قرآن ہوں۔ تین دن تک آپ ہر آدمی کو جواب دیں گے، 35,000 افراد ایمان لائیں گے، باقی لوگ ایمان نہیں لائیں گے، لیکن بہرحال اس زمانے کی آبادی جیسی بھی ہوگی، مجھے اس سے بحث نہیں ہے۔ اعزان گرامی مجھے ایک عقیدے کو پیش کرنا ہے، اور اسے کہا جاتا ہے عقیدہ رجعت، رجعت کا عقیدہ سب سمجھتے ہیں، یہ سب کا نہ کہنا بتا رہا کہ سب نہیں سمجھتے۔ رجعت، رے جیم عین اور تے، رجعت، رجعت یعنی واپس پلٹ کے آنا۔ اب میں وقت کم ہے اس کے اندر مکمل کر پایا۔ رجعت کا عقیدہ یہ اہل بیت کے ماننے والوں کا عقیدہ ہے، قرآن میں بھی اس کے اوپر دلیلیں موجود ہیں، احادیث میں بھی ہیں، اور چار چیزوں سے متعلق آئمہ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو نہیں مانتا وہ ہمارا خالص شیعہ نہیں۔ آٹھویں امام نے فرمایا کہ جو چار چیزوں کو نہیں مانتا وہ خالص شیعہ، پہلا جو معراج جسمانی کو نہیں مانتا کہ پیغمبر علیہ السلام کو جسم کے ساتھ معراج ہوئی،
جو یہ کہتا ہے نا خواب دیکھا تھا، خواب میں تو مجھے اور آپ کو بھی ہو جاتی معراج، یہ خواب کی معراج کیسی معراج ہے؟ کبھی جو یہ کہتا ہے کہ بھئی خواب میں معراج ہوئی تھی، گئے نہیں تھے، تو کہا وہ ہمارا شیعہ. دوسرا جو شفاعت کو نہیں مانتا، وہ کچھ اور تو ہو سکتا ہے، شیعہ نہیں ہو سکتا. جو شفاعت کو نہیں، شفاعت اسی کی ہوگی جو شفاعت کو مانے گا، سمجھ رہے؟ تیسرا سوال ہے منکر و نکیر کو جو انکار کر دے وہ ہمارا شیعہ نہیں، قبر میں منکر و نکیر سوال کریں گے اس کا انکار کرے وہ شیعہ نہیں. چوتھا جو رجعت کا انکار کرے، رجعت کا انکار کرے. تو اب یہ چار عقیدے ایمانوں میں سنیں گے نا، جلدی سے کوشش کروں گا، وقت کہتا تمام کروں. رجعت پہلے کیا نا، زیارت وارثہ میں بھی آپ پڑھتے ہیں چھٹے امام کی زیارت ہے کہ انی بکم مؤمن، میں آپ پہ ایمان رکھتا ہوں، وب ایا بکم مؤمن، اور یقین رکھتا ہوں کہ آپ پلٹ کے واپس آئیں. بہت سے مسلمان کیونکہ عقیدہ رجعت کو سمجھے ہی نہیں ہیں، تو وہ یہ کہتے تھے بھئی تو ہندوؤں کا اور وہ جو بدھ مت کے ماننے والے ان کا عقیدہ ہے، ہندوؤں کا عقیدہ اور بدھسٹ کا، جو بدھ مت کے ماننے والے ہیں نا، بدھسٹ اور ہندو، ان کا عقیدہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں ریکارنیشن انگلش میں کہا جاتا ہے، وہ باطل ہے، وہ تناسخ عربی میں کہا جاتا ہے، تناسخ، سن رہے ہیں؟ ریکارنیشن کو عربی میں کہا جاتا ہے تناسخ، تناسخ باطل ہے، ریکارنیشن باطل ہے، ہم اس کو نہیں مانتے. It is unacceptable. یہ شیعہ عقیدہ نہیں، مسلمان عقیدہ نہیں، تناسخ کا عقیدہ نہیں. تناسخ یہ ہے کہ کسی کی روح کسی میں آ جائے. پتہ نہیں پہنچ رہے ہیں. ہندوؤں کا عقیدہ یہ ہے کہ سات جنم ہوتے ہیں، پہلے آدمی اگر نسل کے اندر، پہلے اس نے زندگی کے اندر نیک کام کیے تو پھر دوبارہ انسان آئے گا، نہیں تو پھر جانور آ جائے گا. اچھا چلے بھائی، اس وقت اس کو سزا مل گئی، گناہ کیے تھے جانور بن کے آ گیا، اب آئندہ کیا بن کے آئے گا؟ ابھی تو سزا مل رہی ہے نا. تو اس کے باطل بتلان پہ ہمارے علماء نے بے انتہا دلیل دی، لیکن پلٹ کے واپس آنا، جیسے ہم زندگی سے یہی میری جسم اٹھے گا، یہی میری روح ہوگی، میری روح مجھ میں واپس آئے، یہ تناسخ نہیں ہے. میری روح مجھ میں واپس آئے گی تناسخ نہیں ہے، یہ رجعت ہے یا معاد. معاد روز قیامت سب اٹھائے جائیں گے. میں صرف ایک آیت پیش کر رہا ہوں، دو آیات پیش کروں گا، ایک معاد سے متعلق اور ایک رجعت سے متعلق، چند آیات چلیں جلدی کوشش کر رہا ہوں. ایک ایتھیسٹ ملحد زندیق، رسول خدا کے سامنے ایک ہڈی کو اس نے پاؤڈر بنایا، خشک ہڈی کسی قبرستان سے لی، اسے پاؤڈر بنایا، رسول خدا کے سامنے آیا، اللہ کو سوال اتنا پسند آیا، سورہ یاسین میں سوال رکھا اس کا، یخلق العظام وهي رمیم، رسول خدا کے سامنے اس نے اس ہڈی کا، کیلشیم کی ہوتی ہے ہڈی، تو اس کو پیس دیا تو بالکل پاؤڈر بن جاتا ہے، خاکستر بن جاتا ہے، خاکستر بن گئی تھی، کہا وما یخلق العظام وهي رمیم، ان ہڈیوں کو کون دوبارہ زندہ کرے گا جبکہ یہ پاؤڈر بن چکی ہوں گے، خاکستر بن چکی ہوں گے، خاک بن چکی ہوگی، انہیں کون زندہ کرے گا؟ اللہ نے سوال بھی وہاں رکھا، قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ وہو بکل خلق علیم، اے میرے حبیب سے کہہ دیجئے وہ جس نے انہیں پہلی مرتبہ خلق کیا تھا، جب یہ کچھ بھی نہیں تھی اس نے ہڈی بنا دی تھی، تو انہیں پلٹانا کون سا بڑا کام، جبکہ وہ علیم و خبیر ہے، والخلاق والعلیم، وہ خلاق بھی ہے عالم. سنیں گے؟ اب گھبرا کے نہ سنیے گا. اب سورہ غافر کے اندر جا کے دیکھا، 40 سورہ ہے، وہاں پہ آیت ہے، ربنا مچنا اسنتین وحی اسنتین، پروردگار تونے ہم نے، تونے ہمیں دو موتیں دی، دو زندگیاں، یو گیو اس ٹو ڈیتھس اینڈ ٹو لائفز. یہاں پہ سب لوگ کہہ سکتے ہیں تو وہ دو زندگیاں، شاید یہ زندگی یہ چیز پہ دوسری قبر میں ہوں، یہ دو موتیں کیا ہیں؟ اس کا مطلب ہے کچھ ایسے ہیں جنہیں اسی زندگی میں واپس لایا جائے گا. تو دو زندگیاں دو موتیں، کوئی اس کا آیت کا آج تک کوئی جواب پیش ہی نہیں کر سکا سوائے آل محمد کے. بہت گھبرا کے سن رہے ہیں اور میں اور گھبرانے والا ہوں. تو کچھ لوگ، بہترین لوگ اور بدترین لوگ واپس لائے جائیں گے، بہترین اور بدترین. اصحاب آئمہ علیہ السلام باز واپس آئیں گے، خود جناب سید الشہداء واپس آئیں گے، 500 سال حکومت کریں گے. ہمارے یہاں احادیث کی کتابوں میں مسلم عقیدہ، یہ بھی زیارت وارثہ کا میں نے حوالہ دیا، انی بکم مؤمن وبایابکم موقن، میرا آپ پہ ایمان ہے اور آپ کا اس دنیا میں واپس آنا پہ یقین ہے، یقین رکھیں اہل بیت علیہ السلام. سن رہے ہیں؟ سورہ بقرہ کے اندر ایک آیت سے میں پیش کروں، حضرت عزیر، نبی عزیر اور عزیرہ دو بھائی ہیں، جڑواں بھائی ہیں، ٹوئنز ہیں، یعنی ایک ہی دن پیدا ہوئے، ایک ہی دن دونوں کا وصال ہوا. یہ امام سے پوچھا گیا تھا، مولا وہ کون سے دو بھائی ہیں جو ایک ہی دن پیدا ہوا، ایک ہی دن انتقال ہوا، ایک دوسرے سے 100 سال بڑا تھا. جیسے آپ سارے چپ ہو گئے، سارا مطلب چپ ہو گیا تھا، بس پانچویں امام نہیں جواب دیا. امام نے کہا نبی عزیر اور ان کا بھائی عزیرہ. تو قرآن کی آیت ہے کہ
یہ جتنے بھی خائبۃ العروشیہ کی جو بستی ہے کسی بستی سے گزر رہے تھے اس پہ عذاب آ گیا تھا, سب مر گئے تھے. کہ پروردگار ان سب مرووں کو کون دوبارہ زندہ کرے گا؟ اللہ نے کہا والا تو مومن کیا ایمان نہیں رکھتے؟ اطمینان رکھتا ہوں لیکن دیکھنا چاہتا تھا تاکہ میں دیکھ لوں. وہ جناب ابراہیم کا واقعہ پرندوں والا واقعہ وہ نہیں, یہ جناب عزیر کا. تو ایک مرتبہ اللہ نے کہا کہ یہاں پہ آپ سو جائے. سنیں گے نا سارے مجمع کی توجہ ہو, کہ یہاں پہ سو جائیے. تو اللہ نے جناب عزیر سے کہا کہ یہاں سو جائیے. سو گئے. کہا کیا کیا کیا؟ گدھا تھا ساتھ میں, کہا اپنے گدھے کو یہاں باندھ دیجیے اور کھانا یہاں پہ رکھ دیجیے. کھانا بھی ساتھ میں تھا, کھانا رکھ دیا, گدھے کو باندھا. He tied up his donkey and he went to sleep. اللہ نے ایک مرتبہ انہیں جگایا, پوچھا کم لبستا, کتنے عرصے سوئے ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ لبست یوم او بعد یوم, میں ایک دن سویا ہوں. کبھی نے دن کا بھی کچھ حصہ, پورا دن نہیں سویا. I slept a day or part of the day, not a full day. یہ جناب عزیر نے جواب دیا قبل لبستا میں اچھا عام, نہیں تم 100 سال سوتے رہے ہو. توجہ, 100 سال سوتے رہے ہو. حضرت گرامی جناب عزیر 100 سال تک سوتے رہے اور سو کے اٹھے پھر بھی ویسے ہی 49 تھے. 49 سال کے تھے جب سوئے, 49 سال کے تھے جب اٹھے. جو سوتا رہے اسے کچھ فرق نہ پڑے, اور جو جاگ رہا ہو, چل رہا ہو, مدد کر رہا ہو, اس پہ تعجب نہ کیجیے گا, وہ جوان واپس آئے. یہ قرآن کی آیت ہے. قرآن کا ماننے والا 12ویں امام کا ممکن نہیں ہو سکتا. پتا نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی. ایک مرتبہ کہا کہ بھئی بل لبست میں اقام, آپ 100 سال سوتے رہے. انظر الی حمارک, اپنے گدھے کو دیکھی. انظر الی طعامک, اور اپنے کھانے کو دیکھی. کھانا بالکل ختم ہو چکا تھا, کیڑے پڑ کے کھا چکے تھے اسے, گدھا ختم ہو گیا تھا. کب دیکھیے میں زندہ کر رہا ہوں؟ ایک مرتبہ گدھے کی ہڈیاں بننے لگی دوبارہ, گوشت چڑھنے لگا, خون دوڑنے لگا, کھال بننے لگی. جیسی کھال بنی دوبارہ گدھا گدھا بن کے سامنے آ گیا. کہ ایسے مردوں کو زندہ کروں گا. تو ایک بات اور واضح ہو گئی, اگر کبھی کوئی گدھا کسی نبی کے پاس سوتا رہے 100 سال بعد بھی اٹھا تو گدھا ہی رہتا. میں حضرت عزیر کے گدھے کی بات کر رہا ہوں. میں قرآن کا واقعہ سنا رہا ہوں, میں اپنے الفاظ کا ذمہ دار ہوں, آپ کی سوچ کا نہیں. تو جہاں جہاں پہنچ رہے پہنچتے رہیے. گرامی بھی کتنی باریکیاں ہیں جناب عزیر. ایک مرتبہ گھر گئے, بھائی سے ملے. بھائی نے فوراً سوال کیا کہ کتنی مشابہت ہے آپ میں اور میرے بھائی عزیر میں, بہت زیادہ شکل ملتی ہے آپ کی میرے بھائی عزیر سے. انہوں نے کہا بھائی سے شکل نہیں ملتی, میں ہی عزیر ہوں. تو بھائی نے کہا کہ بھئی میں اتنا بوڑھا ہو گیا, 149 سال کا, I have become 149, میں اتنا بوڑھا ہو گیا, ہاں پھر بھی جوان ہے, یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ ابھی تک جوان ہے؟ میں بوڑھا ہو چکا ہوں. کیا یہ قدرت خدا ہے جسے چاہے جوان رکھے؟ پہنچا سکا بھائی. میں ایک میڈیکل کی دلیل دے رہا ہوں آپ کی خدمت میں, جو شہید باقر صدر نے لکھی اپنی کتاب کے اندر, کہ یہی جسم میرا جسم ہے, میری کھا, وہی کھانا جو میں کھا رہا ہوں, وہی کاربوہائیڈریٹ, وہی پروٹین ہے, وہی کیلشیم ہے, وہ سارے کے سارے منرل, سب کچھ وہی. سر کے بال بڑھ رہے ہیں, داڑھی کے بال بڑھ رہے ہیں, رنگ بھی تبدیل ہو رہا ہے, بھویں ویسی ہیں, پلکیں ویسی ہیں, نہ رنگ بدلتا ہے. وہی کھانا, وہی کھال, وہی شخص. جب ایک جسم پہ ایک کھانے کے دو اثر, تو دو جسموں پہ دو الگ الگ وجود پہ دو الگ الگ اثر کیسے نہیں ہوں گے؟ کبھی تعجب نہ کیجیے گا 12ویں امام جوان واپس کیسے آئے. تو اللہ نے کہا ہمیں قرآن میں بہت سی آیات ہیں, بہت سی دلیلیں ہیں رجعت سے متعلق, اسی دنیا میں پلٹ کے واپس آنا. اصحاب کہف بھی واپس آئیں گے. تو اب کھا بھی تو نہیں رہے نا, کسی غار کے اندر ہی سو رہے ہیں. تو اللہ نے کہا ہمیں کس طرح سے اللہ سبحانہ وتعالی نے باریکیوں کو پیش کیا ہے کہ اگر سو جائیں تو خدا انہیں دوبارہ بیدار بھی کر سکتا ہے اور دوبارہ پلتا کے لے کے بھی آئے گا اور ملتا ہے اہل بیت علیہ السلام, واپس آئیں گے اور اس دنیا میں حکومت کریں گے. یہ اہل بیت کے ماننے والوں کا عقیدہ ہے. خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات. کوئی اگر شبہ نہ رہ جائے کسی کے ذہن میں, ریکارنیشن اور ہے, وہ باطل ہے, ہم اسے نہیں مانتے. لیکن رجعت ریکارنیشن نہیں ہے. ریکارنیشن یہ کہ کسی کی روح کسی اور میں آ جائے
اور رجعت یہ ہے کہ کسی اسی کی روح اسی کے جسم میں واپس آئے, یعنی وہی زندہ ہو جائے. یہ عقیدہ باطل نہیں ہے بلکہ یہ قرآن کے عین مطابق ہے, احادیث کے عین مطابق ہے. توجہ ہے میرے ساتھ؟ کوئی ذہن میں شک و شبہ نہ لے کے جائیں. بعد میں سننا چاہیں گے میں ان کو اور وضاحت کر دوں گا تاکہ ذہن میں شبہ باقی نہ رہے, کیونکہ وقت نہیں ہے, میں تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں. تو یہ عقیدہ کہ اہل بیت علیہ السلام واپس آئیں گے, ہمارا ایمان ہے کہ اہل بیت علیہ السلام بہترین مومنین آئیں گے. یہاں تک روایات میں ہے جو 40 دن صبح کو ہر روز صبح دعائے عہد پڑھیں وہ تب تک نہیں مرے گا جب تک کہ 12 امام کا ظہور نہ ہو, اور اگر مر جائے تو اسے فرشتے قبر سے اٹھا کے کہیں گے جا جا کے اپنے امام کے لیے شہادت حاصل کر لے, تجھے شہادت کا درجہ ملے گا, امام کے لیے تو عاشق تھا جان دینا چاہتا تھا, تجھے دوبارہ موقع دیا جا رہا ہے. دعا عہد کا پڑھنا, ایک صفحے کی دعا بچوں کو پڑھائیں, 40 دن صبح پڑھنا بہت آسان ہے, پڑھ سکتے ہیں, کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں. اعزاز گرامی, امام کی محبت و عشق, کسی نے نہج البلاغہ میں موجود ہے, کسی نے جانا امیر سے کہا کہ مولا اگر میرا بھائی آج موجود ہوتا تو آپ کی فتح پہ بہت خوش ہوتا. تو مولا نے کہا کہ اگر ہوتا یعنی زندہ ہوتا تو میرے ساتھ ہوتا یا دشمن کے پاس, کہیں آپ کے رقاب میں ہوتا. تو مولا نے کہا سن پھر, تیرا صرف بھائی نہیں, وہ تمام مؤمنین جو اپنے یا باپ کے صلب میں ہیں یا ماں کے رحم میں ہیں ان سب کے دل میرے ساتھ, وہ آج میری اس فتح میں شریک ہیں. پتا نہیں بات پہنچی نہیں کرتا. اسی لیے کہتے ہیں یہ جو بار بار ہم یاد تازہ کرا رہے ہیں کہ دلوں کو آل محمد کے ساتھ رکھیں, یاد ہماری آل محمد کے ساتھ ہو, ہم ان کی ہر فتح کے اندر اتنے خوش ہوں آج بھی سن کے کہ میں وہاں ہوتا. اور اسی لیے ہم غم بھی اسی طرح سے کرتے ہیں کہ اگر ہم وہاں ہوتے اپنی جان قربان کر دیتے, ہم اپنی جان قربان کر دیتے. آج میں ایک بی بی سے متعلق کچھ مسائل کو پیش کرنا چاہتا ہوں. اعزان گرامی, وہ بی بی جنہوں نے اپنی ہر شے کو اپنے بھائی پہ قربان کر دیا, لیکن بھائی پہ نہیں, امام وقت پہ. اگر بھائی نہ بھی ہوتے تب بھی جناب زینب کبرا سب کچھ امام حسین پہ قربان کر دیتے. اگر جناب زینب صرف بھائی کی محبت میں ایسا کر رہی ہوتی تو پھر ہمارے لیے اسوہ حسنہ نہ ہوتی, ہمارے لیے مثالی کردار نہ ہوتی. ہماری تمام مستورات کے لیے بی بی مثالی کردار ہے کہ اگر کبھی امام وقت پہ قربانی کی ضرورت ہو تو ہر ماں اپنی اولاد قربان کر دے. پتہ نہیں میں بات پہنچا پا رہا ہوں. میدان گرامی میرے ساتھ رہیے گا. تو جناب زینب کبرا کے بھائی بھی تھے لیکن ان کے امام تھے امام حسین علیہ السلام. تو انہوں نے کہا کہ میرے بھائی اور میرے امام پہ میری ساری نسل قربان ہے, میرے بچے قربان, ہر چیز قربان, میں قیدی بھی بن کے چلی جاؤں. میدان گرامی, روایات میں ملتا ہے کہ شب عاشور ہر بی بی اپنے بیٹے کو تیار کر رہی تھی. جناب لیلہ بار بار کہتی تھی علی اکبر میں آپ کے بغیر جی نہیں سکتی. جناب فروا فرما رہی تھی یا قاسم میں بیوہ ہوں, بیوہ ہونے کے باوجود میں کربلا صرف اس لیے آئی ہوں کہ آپ کے بابا کی وصیت تھی. اے فروا, اے ام فروا, جب میرا بھائی کربلا جائے میرے قاسم تو ضرور بھیجیے گا. کہ قاسم میں صرف اس لیے آئی ہوں کہ آپ کے بابا کی وصیت پہ عمل کروں. آپ کے بابا کی وصیت تھی کہ ام فروا میرے بھائی کو تنہا نہ رہنے دیجیے گا. کہ بیٹا کل شہادت کو آپ اپنے استقبال سے لیجیے گا, میں اپنے آپ کی شہادت پہ فخر کروں گی, میرے بیٹے نے شہادت پیش کی. ہر ماں, ایک ماں ہے چھوٹے سے بچے کو گود میں لیے بیٹھی, بار بار کہہ رہی ہے علی اصغر میں خاندان اہل بیت سے نہیں ہوں, میں باہر سے بیٹھ کے آئی ہوں, بیٹا کل میرے دودھ کی آبرو رکھ لینا. پروردگارہ کتنا نظام ہے ان ماؤں کی محبت کا. ایک ماں بار بار کہہ رہی ہے پروردگارہ میرے یہاں اولاد نہیں ہے, میں بھی اپنی اولاد کو بھیجتی ہوں. اس سے پہلے کہ امام حسین ہوں ان کے خیمے میں آئے, جناب عباس نے کہا بی بی آپ کی طرف سے میں قربانی پیش کروں. جناب ام کلثوم ہے بس بھائی. ایک ماں ہے جو اپنے دونوں بیٹوں کے بالوں میں ہاتھ ڈال کے سوار رہی ہے, محبت سے پیار سے بار بار بال سوار کے ایک ہی جملہ کہتی ہے میرے شیرو تم جعفر تیار کے پوتے ہو, تم حیدر کرار کے نواسے. اے میرے شیرو, کل جب تم ماموں کے دشمن عمر سعد سے مقابلہ کرنا تو کوشش کرنا عمر سعد کا قتل کر دو. کہا اماں کہ فوج بہت زیادہ ہے, پہنچ نہ سکیں. تو کہا بیٹا ایک بات یاد رکھنا, اگر تم پہنچ نہ سکو عمر سعد تک اور فرات تک پہنچو تو پانی نہ پینا. پانی نہ پینا. کہا اماں کیوں پانی نہ پیے؟ کہا میرے شیرو ماموں کے بچے بڑے پیاسے ہیں, سکینہ بہت پیاسی ہے. کہا اماں ہمیں آپ کی وصیت یاد رہے گی, ہمارا آپ سے وعدہ ہے. بس بھی ایک مرتبہ
دونوں شہزادے، ایک کو جناب سید الشہداء نے سوار کیا مرکب پہ، دوسرے کو جناب عباس نے سوار کیا، جناب اور محمد آئے میدان میں، میمنے سے ایک نے حملہ کیا، دوسرے نے میسرے سے، دونوں نے دوسرے کو آواز دی کہ بھائی ادھر آئیے، قلب لشکر میں ملتے ہیں، اماموں کے دشمن عمر سعد کے قتل کر دیں۔ جیسے ہی قلب لشکر پہ آئے عمر سعد نے پوری فوج سے کہا حملہ کرو، یہ بچے عام بچے نہیں، ایک مرتبہ ایک کے سر میں ضربت لگی، دوسرے کے سر میں کسی نے گرز مارا، دونوں شہزادے جیسے ہی گھوڑے کی پوچھ سے گرے نا تو آواز دی مامو جان ہماری مدد کو آئی۔ اب روایت میں کہ جب امام حسین علیہ السلام پہنچے تو ایک کی شہادت ہو چکی تھی، دوسرے میں ابھی رمق باقی تھی، دوسرے شہزادے جیسے ہی مولا حسین نے اٹھایا تو شہزادے نے کہا مامو ہماری ماں کو ہمارا سلام کہہ دیجئے گا اور کہیے گا اماں ہمیں آپ کی وصیت یاد تھی، ہم فرات تک گئے تھے لیکن پانی نہیں پیا تھا۔ جناب سید الشہداء نے دونوں کے لاشے اٹھائے، خیموں میں لے کے آئے، گنج شہداء میں رکھے، کہا فضا کیا بات ہے، سب بیویاں پہنچ گئیں، میری بہن کیوں نہیں آئے، اگر میری بہن سے کہو بیٹوں سے ودا کر لو۔ جناب زینب کبرا آئیں، دونوں بیٹوں کے لاشوں کے درمیان میں بیٹھی، دونوں کے سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہا اونو محمد مجھے بتاؤ میں کسے قربان کروں اپنے بھائی پہ، میرا بھائی تنہا رہ گیا۔ بی بی اس عالم میں بھی گریہ نہیں کر رہی بلند آواز سے، آنسو بہ رہے لیکن گریہ نہیں کرتی، کہا میرے شیرو اذان گرامی، 11 محرم کا دن نکلا، جناب زینب کبرا جب ناقہ پہ بلند ہوئی نا، اونٹنی پہ بیٹھی ہے، آپ دیکھتے ہیں اونٹنی کا قد بہت بلند ہوتا ہے، بلندی سے جناب زینب نے دیکھا دو لاشیں پڑے ہیں، لاشیں جب گزر رہی تھی نا بی بی، تو بی بی نے دونوں لاشیں دیکھنے کے بعد آنکھیں بند کر لی، آنکھیں بند کر کے جملہ کا اون و محمد خدا حافظ، میرے شیروں ماں جا رہی ہے، بھائی کوئی بھی آج بخل نہ کرے، میں ام المصائب کے مصائب پیش کر رہا ہوں۔ ایک مرتبہ جناب زینب چلی کربلا سے کوفے پہنچی، کوفے سے شام گئی، شام میں جب رہائی ملی نا تو جناب زینب نے دیکھا ہر بی بی اپنے اپنے شہید کو یاد کر کے رو رہی ہے، کوئی بی بی کہتی ہے واہ علی اکبر، کوئی کہتی ہے واہ علی اصغر، واہ قاسمہ، لیکن جناب زینب نے کسی کا نام نہیں لیا سوائے امام حسین کے، بار بار کہتی تھی واہ حسین واہ حسین۔ یہاں تک بی بی سے متعلق ملتا ہے مرثیہ، جناب امام حسین کا مرثیہ ہے، جناب عباس کا مرثیہ بی بی نے کہا، جناب علی اکبر کا مرثیہ کہا، نہیں کہا تو اون محمد سے متعلق کوئی مرثیہ نہیں کہا۔ بی بی بہت روتی رہی، اتنے میں شہداء کے سر واپس آنے لگے، پہلا جو سر آیا نا بڑا ننھا سا سر تھا، جناب رباب نے ایک مرتبہ کہا سر کے لانے والے سے لاؤ علی اصغر کا سر مجھے دے دو، دوسرا سر بہت خوبصورت سر تھا، جناب لیلا نے کہا لاؤ علی اکبر کا سر مجھے دے دو، اتنے میں ایک سر آیا، اس سر کو نیزے سے نہیں اتارا گیا، اس سر کو ایک تھیلے سے نکالا گیا تھا، پوچھا کیا بات ہے سر کو تھیلے سے کیوں نکالا، کہ اس میں اتنے گرز لگے تھے یہ نیزے میں بلند نہیں ہو سکتا تھا، جانتے کس کا سر تھا، حضرت عباس کا سر، بس پہ میں سر جملے کہہ رہا ہوں، اتنے میں ایک سر آیا، ساری بیویاں تعظیم میں کھڑی ہو گئی، جناب زینب آگے بڑی کہا لاؤ میرے ماں جائے حسین کا سر، یہ سر مجھے دے دو، اتنے میں ایک آدمی دو سر لے کے آیا، آگے سوال کیا ان دو سروں کی وارثہ کون ہے، ساری بیویوں نے جناب زینب کو دیکھا، جناب زینب نے سروں کو دیکھا، آنکھیں بند کر لی، سر جھکا کے بیٹھ گئی، کوئی جواب نہیں دے رہی، اس نے دوبارہ پوچھا ان دو سروں کی وارثہ کون ہے، پھر بھی کوئی بی بی جواب نہیں دیتی، اس نے پھر سوال کیا مجھے اتنا بتا دو کیا ان دو سروں کی وارثہ خیموں میں چل کے مر گئی ہے، اب جناب فضا سے رہا نہ گیا، کہا یہ دو سر مجھے دے دو، یہ میری آقا زادی کے بیٹے ہیں، جناب فضا نے سر لیے، جناب زینب سے کہا بی بی بیٹوں سے ودا تو کر لے، کہا فضا میں علی کی بیٹی ہوں، صدقہ دے کے واپس نہیں لیتی، میں نے حسین کا صدقہ دے دیے، اجرکم اللہ اجرکم اللہ۔ شام میں بھی بی بی نے بیٹوں پہ گریہ نہیں کیا، ایک مرتبہ چہلوں پہ کربلا پہنچی، ہر قبر پہ گئی بیٹوں کی قبروں پہ نہیں گئی، جب جا رہی تھی نا کربلا سے مدینے تو بیٹوں کی قبروں سے گزری، ایک مرتبہ دلی دل میں کہا اون محمد الوداع، میرے شیروں ماں وطن واپس جا رہی ہے، لیکن کسی بی بی کے سامنے بلند آواز سے نہیں رہی۔ جیسے ہی مدینے پہنچی پہلے نانا کے روزے پہ گئی، نانا کے روزے پہ جانے کے بعد کہا نانا آپ کا حسین مارا گیا، بی بی نے اپنے بیٹوں کا کوئی تذکرہ نہیں کیا، پھر ماں کی قبر پہ گئے،
کہ اما میں کربلا سے آپ کے لیے کرتا لے کے آئے ہوں. امام حسین کا کرتا جناب سیدہ کی قبر پہ بچھا دیا, قبر پہ زلزلہ سا آنے لگا. بی بی نے کہا اما برداشت نہیں ہوا, اما آپ نے کرتا دیکھا میں نے لاشا پامال ہوتے ہوئے اٹھی وہاں سے. مولا سجاد نے کہا پھوپھی اما گھر چلے, اپنے گھر لے گئے یعنی امام حسین کے گھر لے گئے. وہاں پہ گئی, سب سے پرسا لیا, سب کو پرسا دیا, نہ کسی سے بیٹوں کا پرسا لیا نہ بیٹوں کا پرسا دیا. اپنے بیٹوں کا تذکرہ نہیں کیا, لیکن ایک مرتبہ جناب عبداللہ ابن جعفر تیار نے بلا بھیجا, کہا سید سجاد اپنی پھوپھی سے کہے گھر واپس آ جا. وہ بی بی جنہوں نے کربلا میں, شام میں, کوفہ میں, نانا کے روزے پہ, ماں کی قبر پہ, بھائی کے گھر میں بیٹوں کو یاد نہیں کیا تھا, لیکن کب تک برداشت کرتی؟ آخر ماں تھی. جیسے ہی اپنے گھر چلی, میرے تو دیکھیے گا سب, آخری جملے پیش کر رہا ہوں. بی بی نے سر پہ برقع رکھا, جیسے گھر چلی بی بی کی ٹانگیں لرزنے لگی, کلیجہ منہ کو آنے لگا, دل پھٹنے لگا. جیسے گھر پہنچی دیکھا صحن میں دو جانمازیں پڑی, بی بی نے جانمازیں اٹھا کے سینے سے لگا, رو کے کہا اون محمد میرا اس گھر میں دل نہیں لگتا, میں جینا نہیں چاہتی, مجھے کوئی اس گھر سے لے جا. اجرا کمر میں تمام نہیں کر سکتا. بی بی ابھی زمین پہ بیٹھی صحن میں رو رہی تھی, میرے دل دیکھے گا آخری جملے, بی بی ابھی بیٹھی رو رہی تھی کہ اتنے میں جناب عبداللہ ابن جعفر تیار گھر آ گئے. نہ جانے جناب عبداللہ جناب زینب پہ کیا بیت گئی, جناب عبداللہ پہچان نہیں سکے. جناب زینب سے بس ایک جملہ کہا, بی بی ہمارے گھر میں کیوں آئی ہیں؟ میری زوجہ گھر نہیں, آپ چلی جائیے. میں تو دیکھے گا, بی بی نے دونوں ہاتھ سر پہ رکھے, کہا عبداللہ پہچانا نہیں, عبداللہ میں زینب ہوں, عبداللہ ہم لٹ گئے برباد ہو گئے, عبداللہ اون محمد مارے گئے. نہ جانے جناب عبداللہ نے کیا دیکھا, زمین پہ گر گئے, پھر اٹھے پھر زمین پہ گر گئے. جب دوسری مرتبہ گرے جناب زینب نے پوچھا عبداللہ کیا بات ہے, بیٹوں کی شہادت برداشت نہیں ہو رہی؟ جناب عبداللہ نے کہا نہیں زینب, وہ دونوں حسین پہ قربان, میں ہوتا میں بھی قربان ہو جاتا. زینب مجھے اتنا بتائیے یہ کلائیوں پہ نشان کیسے ہے؟ جناب زینب نے ہاتھ سر پہ رکھ کے کہا عبداللہ ہاتھوں میں رسیاں, شرابی کا دربا, کوفہ و شام کے بازار, علی کی بیٹیاں ہاتھوں میں پتھر, باغیوں کے نعرے, الا لعنة الله على القوم. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. آیا ممکن ہے آپ میں سے کوئی اپنے قریبی رشتہ دار کو ایک سال بعد دیکھے اور پہچان نہ سکے؟ نہ جانے کیا بیت گئی جناب زینب, جناب عبداللہ ابن جعفر تیار پہچان نہیں سکے. میں ایک جملہ پیش کر رہا ہوں, بڑا سخت جملہ, مجھے معاف کر, سب ہاتھوں کو بلند کیجیے. جانتے جملہ کیا پیش کرنے والا ہوں؟ امام سجاد فرماتے ہیں جب ہماری بیویاں کربلا سے واپس آئی تھیں شام کی قید کاٹ کے, تو کوئی بیوی پہچاننے لائق نہیں رہی تھی. کہا مولا کیوں نہیں لوگ پہچان سکتے تھے؟ کہا سب کے بال سفید ہو گئے تھے, کمریں ٹوٹ گئی تھی, اور بیویاں بالکل بوڑھی ہو گئی تھی. پتہ نہیں میں یہاں پہ جملہ کیسے پیش کروں, نہ جانے کتنے مصائب دیکھے, یہ بیویاں برداشت نہیں کر پا رہی تھی. ہاتھوں کو بلند کیجیے گا, پروردگارا واسطہ ان بیویوں کی مظلومیت کا. جب جناب زینب واپس مدینے آئی ہیں تو کہتی تھی مدینے والوں ہم سے کچھ سوال نہ کرو. جناب ام کلثوم کہہ رہی تھی مدینہ سے جدنا لا تقبلنا, اے ہمارے نانا کے شہر مدینہ اب ہمیں قبول نہ کرنا, جب ہم گئے تھے تو بھائی ساتھ تھے, بچے ساتھ تھے, اب کوئی نہیں رہا. پروردگارا واسطہ ان بیویوں کی عظمتوں کا, صاحب الزمان کے ظہور میں تعجیل فرما, دشمنان اہل بیت کو نیز تو نابود فرما, داعش و طالبان کو آل سعود کو غارت فرما, مومنین کی حفاظت فرما.
ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، خصوصاً عراق و شام کے تمام روزوں کی حفاظت فرما، جنت البقیع جنت معلی دوبارہ تعمیر ہوتا دیکھنا نصیب فرما۔ پروردگارہ ام المصائب کے مصائب کا واسطہ، دنیا کے حالات بہت سخت خراب ہیں، ساری دنیا کے اندر امن و امان قائم فرما، خصوصاً بحرین میں، یمن میں، پاکستان میں، کشمیر میں، عراق میں، شام میں، نائجیریا میں حالات خراب ہے، برما میں، سب کی حفاظت فرما۔ پروردگارہ جو ہاتھ بلند ہیں کسی مؤمن و مؤمنہ کو رد نہ فرما، سب کی دعائیں مستجاب فرما، بے اولادوں کو اولاد عنایت فرما، مقروضوں کے قرضے ادا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، اس امام بر کو ترقی عنایت فرما، خدمت کرنے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما۔ پروردگارہ یہ تمام جو ہم ذکر کر رہے ہیں اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما، ہمارے ان آنسوؤں کو جناب سیدہ کے رومال میں جگہ عنایت فرما، ہم سب کو زندگی میں سید الشہداء کی زیارت نصیب فرما، آخرت میں ان کی شفاعت نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا، ایک مومن نے کہا ان کے والدہ سے متعلق، اور بہت سے لوگوں نے مجھ سے کہا تھا، پروردگارہ جتنے بھی لوگوں نے کوئی التماس دعا کی ہے اپنی اپنی حاجات ذہن میں لائیے گا، پروردگارہ سب کی تمام حاجات قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ ماتم حسین۔